अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल आओ सीखें कुरान पर हम आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। हमारा आज का सबक नंबर 16 मद्दात के बारे में है। हमने अपने इस सबक में 6 मद्दात को बयान किया है और बड़ी तफसील से उन्हें समझाने की कोशिश की है। अगर आपको इन मद्दात की तफसील और उनके बारे में मिसालें देखना हो, समझना हो, तो हमारे पिछले लेक्चर्स को सुनिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपको फ़ायदा होगा। आज के इस सबक में हम आपको उन 6 मद्दात की मशक करवाएंगे जो हमने पहले पढ़ ली हैं, उनके रूल्स समझ लिए हैं, उनकी हमने अच्छे से मशक कर ली है। आज उनकी हम प्रैक्टिस करेंगे कि हमें उन मद्दात की पहचान भी हो सकी है या नहीं। तो आइए हम अपनी मशक की तरफ चलते हैं। ये हमारे इस कायदे का पेज नंबर 58 है, यानी 58 है। इस मशक में हमने 29 ऐसे अल्फाज को शामिल किया है जो पहले इस कायदा में नहीं बयान किए, और ये कुरान पाक के इंतहाई मुश्किल तरीन अल्फाज हैं। अगर आप इनको तवज्जो से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कुरान पाक में जहाँ भी ये तिलावत करते हुए आपके सामने आएंगे तो आप इनको आसानी से पढ़ सकेंगे और आपको पता होगा कि ये कुरान पाक में लफ्ज़ जो है इसको किस तरह अदा करना है और इसमें कौन कौन से रूल्स आते हैं। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो लफ्ज़ देख रहे हैं, या अबती इन्नी अख़ाफ़ु, नून या से नी या मद्दा के बाद हमने हमज़ा अलिफ टाइप जो होता है दूसरे कलमे के शुरू में देख लिया है, तो यहाँ पर हम मद्दे मुनफसिल करते हुए लंबा करेंगे। आइए इसकी फिर हम मशक करते हैं। याद रहे, या खड़ी ज़बर या अलग कलमा है। यहाँ पर हम 2 मद्दों की मशक करेंगे। एक तो या खड़ी ज़बर या और नून या से नी, दोनों पर मद जो है हम मद्दे मुनफसिल की मशक करते हुए इनकी अदायगी करेंगे। या अबती इन्नी अख़ाफ़ु, फिर पढ़ लीजिए, या अबती इन्नी अख़ाफ़ु, लास्ट टाइम फिर पढ़ लीजिए, या अबती इन्नी अख़ाफ़ु। इस वक्त जो आप अपनी स्क्रीन पर लफ्ज़ देख रहे हैं, आम तौर पर इसे छोटी मद और बड़ी मद कहा जाता है। हा खड़ी ज़बर हा पर आप छोटी मद देख रहे हैं और लाम अलिफ ज़बर ला पर आप बड़ी मद देख रहे हैं। आइए पहले इनके बारे में समझ लीजिए कि हा खड़ी ज़बर हा के बाद हमज़ा जो है ये दूसरे कलमे का हिस्सा है और मिलाकर लिखा गया है, तो यहाँ पर यह मद्दे मुनफसिल है, और लाम अलिफ ज़बर ला के बाद हमज़ा इसी कलमे में है, तो हम यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल करेंगे। यानी हमने हा खड़ी ज़बर हा को भी खींचना है और लाम अलिफ ज़बर ला को भी खींच कर पढ़ना है। आइए इसकी मशक करते हैं। हा उलाई, फिर पढ़ लीजिए, हा उलाई, लास्ट टाइम फिर पढ़ लीजिए, हा उलाई। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो लफ्ज़ देख रहे हैं इसमें 2 मद्दे हैं। मिनस समाई माअन, मीम अलिफ ज़बर मा, हमज़ा ज़ेर ई, माई, ये अलग कलमा है। एक ही कलमे में ये मद को पाया गया है, और जो दूसरा मीम अलिफ ज़बर मा आप देख रहे हैं उसके बाद भी हमज़ा उसी कलमे में है, माअन, तो ये अलग कलमा है। तो यहाँ पर दोनों ही मद्दें जो हैं वो मद्दे मुत्तसिल कहलाएंगी। तो आइए अदायगी करते हैं इस लफ्ज़ की। मिनस समाई माअन, फिर पढ़ लीजिए, मिनस समाई माअन, लास्ट टाइम फिर पढ़ लीजिए, मिनस समाई माअन।
اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی یہاں پر دو مدیں ہیں۔ لام الف زبر لا پر چھوٹی مد ہے یعنی مد منفصل ہے، اور نون الف زبر نا میں بڑی مد ہے۔ تو نون الف زبر نا کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر مد متصل ہوگی۔ پہلی مد مد منفصل اور دوسری مد مد متصل ہے۔ آئیے اس لفظ کی ادائیگی کرتے ہیں۔ وَلَا أَبْنَائِهِنَّ، پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، تو یہاں پر ہم غنہ کرتے ہوئے ہن اس کی آواز دیں گے، نون غنہ کی۔ آئیے پھر ہم اس لفظ کی ادائیگی کرتے ہیں۔ وَلَا أَبْنَائِهِنَّ، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے۔ وَلَا أَبْنَائِهِنَّ۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی دو مدوں کو واضح کیا گیا ہے، دو مدوں کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لفظ ہے بنی اسرائیل، یا نون یا زیر میں یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر ہم مد منفصل کریں گے۔ را الف زبر را میں الف مدہ کے بعد ہم نے حمزہ اسی کلمے میں پایا ہے تو پہلی مد مد منفصل اور دوسری مد متصل ہوگی۔ تو آئیے اس کی ادائیگی کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل، بنی اسرائیل، بنی اسرائیل۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی دو مدوں کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے، اور ربنا الگ کلمہ ہے، انا الگ کلمہ ہے، اطعنا الگ کلمہ ہے۔ ربنا نون الف زبر نا کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر مد منفصل ہوگی، اور نون مشدد والا جو نون الف ہے اس میں بھی آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ اطعنا دوسرا کلمہ ہے تو نون الف زبر نا الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر بھی ہم کیا کریں گے، مد منفصل کریں گے، یعنی اس لفظ میں جو آپ مد دو دیکھ رہے ہیں دونوں ہی کو مد منفصل کہتے ہیں۔ آئیے اس لفظ کی پریکٹس کرتے ہیں۔ ربنا انا اطعنا، پھر پڑھ لیجئے۔ ربنا انا اطعنا، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے۔ ربنا انا اطعنا۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ، اس میں تین مدیں ہیں۔ پہلے قاف الف زبر قا الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو یہاں پر ہم مد متصل کریں گے۔ ہاں کھڑی زیر ہی کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو یہاں پر لقائہ کو ہم مد منفصل کرتے ہوئے لمبا کریں گے۔ لام کھڑی زبر لا کے بعد ہم نے حمزہ اسی کلمے میں پایا ہے تو ہم یہاں پر مد متصل کریں گے۔ آئیے ان تینوں مدوں کی پریکٹس کرتے ہیں۔ وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ، وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ، وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ۔ اس وقت آپ اپنی اسکرین پر جو لفظ دیکھ رہے ہیں دو مدوں کو واضح طور پر بیان کیا جا رہا ہے۔ میم الف زبر ما کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، مد منفصل ہوگی، اور فا الف زبر فا کے بعد حمزہ اسی کلمے فا آ الگ کلمہ ہے، اللہ الگ کلمہ ہے تو یہاں پر ہم مد متصل کریں گے۔ پہلی مد منفصل اور دوسری مد متصل ہوگی۔ آئیے اس کی بھی ہم مشق کرتے ہیں۔ مِنَّا أَفَاءَ
یہاں پر لفظ اللہ کی لام کو ہم پر کر کے پڑھیں گے، گرین کلر میں ہے۔ لفظ اللہ کی لام سے پہلے اگر کسی حرف پر زبر آ جائے تو اسے پر کر کے پڑھا جاتا ہے۔ لاسٹ ٹائم اس کی پھر ہم مشق کریں گے۔ مِنَّا أَفَاءَ اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کاوش کو اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے اور ہمیں قرآن پاک صحیح معنوں میں پڑھنے، سمجھنے اور قرآن پاک کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک پڑھتے ہوئے کوئی بھی لفظ آپ کو مشکل لگے، سمجھ نہ آئے، پڑھنا نہ آئے تو ہمارے اس نمبر پر ضرور رابطہ کیجئے۔ انشاءاللہ عز و جل ہم آپ کو جلد رپلائی دیں گے اور آپ کو وہ لفظ پڑھنا سکھا دیں گے اور اس پر ایک لیکچر بھی آپ کو جاری کر دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔